ضلالت عداوت و ہلاکت کی زندگی سے نکالنے کے لیے انبیاء آئے کتاب و حکمت کی تعلیم کے ذریعے، اور ساتھ ہی رسول اللہ کو فرمان ہے اللہ تعالیٰ کا، حکمت کے ذریعے لوگوں کو جہالت سے نکالنا ہے. آپ کی دعوت کا طریقہ بھی حکمت ہونا چاہیے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنا وجادلہم باللتی ہی احسن. آپ لوگوں کو حکمت کے ذریعے، حکمت کی روش سے، حکمت کے طریقے سے دعوت دیں اور موعظۃ حسنا کریں و جدال احسن کریں. پیغام بھی حکمت ہو، طریقہ بھی حکمت ہو، اور ساتھ ہی رسول خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت کو فرمایا کہ وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو خدا نے حکمت عطا کی ہے اسے خیر کثیر عطا کی ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان کہ ہم نے نبی کو حکمت دی ہے، ہدایت کی ہے کہ حکمت کے ذریعے لوگوں کو آپ نے ہدایت کی طرف لانا ہے. رسول اللہ کا فرمان ہے انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا، میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. حکمت کا شہر رسول اللہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب حکیم، اللہ حکیم نے رسول اللہ کے قلب نورانی پر نازل کی ہے، اور یہ حکمت کا شہر، یہ حکمت کا خزانہ رسول اللہ کے پاس ہے، قرآن کریم. لیکن ساتھ فرمایا کہ علی اس کا دروازہ ہے. اس حکمت کی طرف، اس شہر کی طرف، حکمت کے مرکز کی طرف جس نے آنا ہے دروازے سے ہو کر آئے، اور وہ در ہے امیر المومنین کا. امیر المومنین نے جو کچھ بیان فرمایا ہے وہ شہر حکمت الہی کے لیے ضروری ہے، اس در سے جائیں.
امیر المومنین کے خطبات، امیر المومنین کے کلمات اور خطوط، یہ حکمت ہیں قرآن کو سمجھنے کے لیے، سنت رسول اللہ کو سمجھنے کے لیے اور ہدایت الہی کو پانے کے لیے۔ امیر المومنین کے فرامین حکمت ہیں۔ حماقت کی زندگی سے نکلنے کے لیے حکمت چاہیے، اور حکمت کا شہر رسول اللہ ہے، حکمت کا در امیر المومنین ہے۔ اگر اس در سے، اس شہر میں نہ گئے، حکمت نصیب نہیں ہوگی اور نجات نہیں ہوگی، اور اگر حکمت نصیب نہ ہوئی تو حماقت ہے، حماقت انسان کی ہلاکت کا باعث ہے۔ آج اگر ہم دیکھیں پوری دنیا اور اپنی مملکت اور اپنی حالت، آپ کو اس ملک کے اندر کہیں بھی حکمت نظر نہیں آئے گی۔ حکمت نجات کے راستے، مضبوط نجات کے راستے، دانائی کے راستے، عقل مندی کے راستے۔ ہلاکت کی راہیں نظر آئیں گی، حماقت کے کام نظر آئیں گے، سیاست احمقانہ، ریاست کو چلانے کا طریقہ احمقانہ، ملک کے اندر حکومت احمقانہ، مذہبی معاملات احمقانہ، دینی گروہ احمقانہ اعمال میں غرق، روابط ان کے آپس میں تعلقات احمقانہ، حماقت آمیز روابط، جن کے اندر نفرتیں، جن کے اندر دوریاں، جن کے اندر کدورتیں، جن کے اندر دشمنیاں، جن کے اندر گمراہی، جن کے اندر ضلالت۔ اس حماقت آمیز زندگی سے نکلنے کے لیے سوچتے سارے ہیں، چونکہ حماقت انسان کو پریشان کرتی ہے۔ پاکستانی حکمرانوں نے، احمق حکمرانوں نے پاکستان کی مشکلات کو، چھوٹی مشکلات کو حل کرنے کے لیے حماقت آمیز قدم اٹھائے، بڑی مشکلات میں ملک کو ڈال دیا۔ وہ مشکلات جو اب کسی سے حل ہونے والی نظر نہیں آتی۔ بے وقوف اسی لیے، قرآن بھی روک رہا ہے، صفاحت و حماقت سے منع کرتا ہے، رسول اللہ بھی فرما رہے ہیں اور امیر المومنین بھی منع فرما رہے ہیں۔ ایاکم و مصادقت الاحمق، خبردار بے وقوف کو ساتھی نہ بنانا، بے وقوف کے حوالے کوئی معاملہ نہ کرنا، احمق کے سپرد کچھ بھی نہ کرنا، نہ گھر، نہ گھریلو زندگی، نہ کاروباری زندگی، نہ تجارت، نہ دین، نہ مذہب، نہ مسجد، نہ امام بارگاہ، نہ عزاداری، نہ سیاست، نہ ریاست، نہ حکومت، نہ مال، نہ بیت المال، احمق کے حوالے نہ کرنا۔ لا تو سفہا اموالکم، اپنا مال سفہا اور بے وقوفوں کو مت دو، ڈبو دیں گے، ضائع کر دیں گے، تباہ کر دیں گے، غرق کر دیں گے۔ نہ مال بے وقوف کو دو، نہ بیت المال بے وقوف کو دو، نہ حکومت دو، نہ ریاست دو، نہ سیاست دو، ورنہ تمہارا ملک بھی ڈبو دیں گے، ریاست بھی ڈبو دیں گے، سیاست بھی ہلاک کر دیں گے۔ قوم کے معاملات و قومی امور بے وقوفوں کے حوالے مت کرو، تم احمقوں کے حوالے مت کرو، تم اس لیے کہ احمق کے بارے میں ہے امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان ہے اپنے فرزند، نہج البلاغہ میں ہی حضرت کا فرمان ہے اپنے فرزند گران قادر جناب امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو، حضرت کا ارشاد ہے یا بنیا، یہ حکمت نمبر 38 ہے، اگر پڑھنا چاہیں نہج البلاغہ، حکمت نمبر 38 میں حضرت کا فرمان ہے، یا بنیا احفظ انی اربعا و اربعا لا یزرک ما عملت معاہن، اے میرے پیارے بیٹے، چار چیزیں مجھ سے سن لے، چار امور کے بارے میں، چار چیزوں کے بارے میں، چار چیزیں مجھ سے یاد کر لے، اور اگر یہ چار چیزیں تو نے حفظ کی ان چار موضوعات میں، دنیا کی کوئی چیز تجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ ایک یہ ہے کہ ان اغن الغنا العقل
و اکبر الفقر الحمق و اوحش الوحشت العجب و اکرم الحسب حسن الخلق۔ اے بیٹا، سب سے بڑا سرمایہ عقل ہے اور سب سے بڑی غربت و فقیری و فقر حماقت ہے، اور سب سے بڑی تنہائی خود پسندی ہے، اور سب سے بڑا شرف انسان کا حسن اخلاق ہے۔ یا بنیا ایاک و مصادقۃ الاحمق، اے پیارے بیٹے خبردار، کبھی بیوقوف کو اپنا ساتھی، صدیق و رفیق نہ بنانا، کبھی بھی اپنا پارٹنر نہ بنانا، اپنا زندگی کا ساتھی نہ بنانا، اپنا ہمسر نہ بنانا، ہم سفر بھی نہ بنانا۔ بیوقوف کو نہ ہمسر بناؤ اور نہ ہم سفر بناؤ، نہ زندگی کا ساتھی، نہ کاروبار کا ساتھی، نہ دین کا ساتھی، نہ دنیا کا ساتھی نہ بنانا۔ فَإِنَّهُ يُرِيدُ، بیوقوف چاہتا ہے، اَن يَنفَعَكَ، تجھے فائدہ دے، اچھے کام کرنا چاہتا ہے بیوقوف، چونکہ نیت اچھی ہے اس کی، اچھا آدمی ہے، مخلص آدمی ہے، اخلاص ہے، اور اس اخلاص کے ساتھ اچھے کام بھی کرنا چاہتا ہے اور تجھے فائدہ بھی دینا چاہتا ہے۔ فَإِنَّهُ يُرِيدُ أَن يَنفَعَكَ، وہ چاہتا ہے تجھے فائدہ پہنچائے، فَيَضُرُّكَ، لیکن چونکہ بیوقوف ہے تجھے نقصان پہنچا دے گا۔ بیوقوف جب فائدہ پہنچانا چاہے تو نقصان پہنچاتا ہے، اب خود ہی سوچ لیں کہ جب نقصان پہنچانا چاہے تو کیا کرے گا۔ خبردار، بیوقوف کو کبھی زندگی میں اپنا ساتھی نہ بنانا۔ کیا کریں بیوقوفوں کو؟ بیوقوفوں کی سرپرستی کرو، بیوقوفوں کی نگہداشت کرو، بیوقوفوں کا مال بھی بیوقوفوں کو نہ دو۔ لیکن جو قوم اپنا سب کچھ اٹھا کے احمقوں کے حوالے کر دے، ملک و مملکت، حکومت و دولت و ثروت، مال و بیت المال، دین و مذہب، سیاست و ریاست، سب کچھ اٹھا کے احمقوں کے حوالے کر دے، یہ احمق، علی علیہ السلام فرماتے ہیں اگر فائدہ بھی پہنچانا چاہیں تو نقصان پہنچاتے ہیں۔ جب ملکی معاملات ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اور بگاڑ دیتے ہیں، جب ملک کو ترقی دینا چاہتے ہیں اور زیادہ زوال پذیر کر دیتے ہیں، جب قوم کے لیے بہتری سوچتے ہیں اور زیادہ مصائب کے اندر قوم کو الجھا دیتے ہیں۔ آج ہماری مملکت کیوں یہاں آ پہنچی ہے؟ یہ ملک کیوں دنیا میں عبرت کا نمونہ بن گیا ہے؟ یہ قوم کیوں آج اس حالت میں آ پہنچی ہے؟ احمقوں کی وجہ سے۔ احمق، جن کے احمق سیاستدان، حکمران، وہاں تک مذہب و دین جیسا شعبہ، تجارت عقل مندوں نے سنبھال لی ہے، دنیا عقل مندوں نے سنبھال لی ہے، دین احمقوں کے حوالے کر دیا۔ دین پڑھنے کے لیے کون لوگ آتے ہیں؟ جو نہ میڈیکل میں جا سکتے ہیں، نہ انجینئرنگ میں جا سکتے ہیں، نہ بی کام کر سکتے ہیں، نہ بے کام ہوتے ہیں، نہ بی کام ہوتے ہیں، جو کسی شعبے میں فٹ نہیں ہوتے انہیں اٹھا کے بھیج دیتے ہیں مدرسے میں، چم جا کے دین پڑھو جا کر۔ اور اتنے اپاہج ذہنی طور پر یہ کیا دین سمجھیں گے؟ اور یہ اگر پڑھ کر آ بھی جائیں دین، اور تم سیاست و مملکت و دین و مذہب ان کو دے دو، انہیں یہ بھی نہیں پتہ چلتا شہید کس کو کہتے ہیں، قاتل کو شہید کہتے ہیں یا مقتول کو شہید کہتے ہیں، دہشت گرد کو شہید کہتے ہیں یا مظلوم کو شہید کہتے ہیں، انہیں یہ بھی نہیں پتہ چلتا۔ اگر تجارت عقل مند سنبھال لے اور دین بے وقوف، اور سیاست بے وقوف، ڈبو دیں گے، ہلاک کر دیں گے تمہیں۔ حماقت نجات کا راستہ نہیں، حکمت نجات کا راستہ ہے۔ حکمت کا ایڈریس رسول اللہ نے دیا کہ انا مدینۃ الحکمہ، حکمت اگر سیکھنا چاہتے ہو، حکمت کا شہر رسول اللہ ہے، قرآن ہے، وہ علی حکمت کا در ہے۔ اگر چاہتے ہو اپنی مملکت کے مسائل حل کرنا، اپنی قوم کے مسائل حل کرنا، پاکستانی قوم کے مسائل حل کرنا یا شیعہ قوم کے مسائل حل کرنا، حماقتوں سے نہیں ہوں گے، نہ احمقوں کے ہاتھوں سے یہ حالات ٹھیک ہوتے ہیں۔ حکمت راہ نجات ہے، چونکہ رسول اللہ نے مکہ کے ان لوگوں کو
جو خود تو بڑے بنے بیٹھے تھے لیکن قرآن فرماتا ہے ضلالت مبین میں غرق تھے، اور ضلالت مبین کی وجہ یہ تھی کہ حماقت مبین میں غرق تھے۔ ضلالت سے نکالنے کے لیے رسول اللہ کو خدا نے قرآن بھیجا ہوا حکمت، کہ حکمت کی تعلیم دو۔ اگر مکہ جیسا گمراہ ماحول، جاہلیت، حکمت کے ذریعے سے نجات پا کر خیر و امت بن سکتے ہیں، مملکت پاکستان بھی حکمت کے ذریعے سنور سکتی ہے، لیکن اس کے لیے حکمت کی طرف رجوع کی ضرورت ہے۔ دین حکیمانہ، مذہب حکیمانہ، رویہ حکیمانہ، اخلاق حکیمانہ، سیاست حکیمانہ، حکومت حکیمانہ، اور حکومت حکیمانہ حکمت سے برآمد ہوگی۔ اس لیے ضروری ہے علی کی حکمت سے آشنا ہونا تاکہ علی کی حکومت بھی قائم ہو سکے۔ احمقوں کی حکومتوں سے نجات اس وقت ملتی ہے، لیکن جب لوگوں کے سامنے دو راستے رکھے جائیں، حکمت و حماقت کا راستہ اکثر لوگوں نے جب عوام پہ چھوڑ دیا جائے، جب ووٹ کروائے جائیں، جب پبلک کے حوالے کر دیا جائے، جب حق کے خدا پر جب لوگ تجاوز کریں اور جو حق خدا کا ہے اپنے ہاتھ میں لیں، حماقت کو چنتے ہیں۔ رسول اللہ نے غدیر میں اللہ کی حکمت کے مطابق اعلان فرمایا امامت کا، رسول اللہ کی رحلت کے بعد ارادہ خدا کو چھوڑ کر عوام کا ارادہ، پبلک کا ارادہ، لوگوں کا ارادہ جانشین کر لیا۔ موسیٰ علیہ السلام 30 دن کے لیے گئے معراج پر، جب لوٹ کر آئے حکمت موسیٰ کو چھوڑ کر حماقت سامری کے پیچھے لوگ چل پڑے۔ اگر لوگوں کے حوالے کریں کدھر جانا چاہتے ہو، ووٹ کروائیں، ہمیشہ حماقت کو انتخاب کرتے ہیں اور امام حکمت تنہا ہو جاتے ہیں۔ سید الشہداء علیہ السلام نے جب ایک سیاسی نیا مرحلہ شروع ہوا مسلمانوں کے لیے، ایک بد حکومت سے بدتر حکومت جب قائم ہوئی، باپ کی جگہ جب بیٹا جانشین ہوا، مسند نشین ہوا، اس وقت سید الشہداء بھی میدان میں اترے، حکومت پہلے سے میدان میں تھی۔ امام علیہ السلام نے حکمت الہی کا راستہ جو حکومت الہی کی طرف جا رہا تھا ان کے سامنے رکھا، لیکن سب نے حماقت کا راستہ اپنایا، بے وقوفی کا راستہ اپنایا۔ اگرچہ بے وقوف اپنے آپ کو سمجھتے تھے، چالاک ہیں، چونکہ بچ گئے کربلا میں، کوئی مرا نہیں جا کر، اس کا کچھ لوٹا بھی نہیں، جن کا کچھ مرا نہیں لوٹا نہیں، یہ سمجھ رہے تھے ہم بڑے دانا ہیں۔ لیکن قرآن کا فرمانا ہے نا، جو ملت ابراہیم سے منہ موڑ لے وہ بے وقوف ہے۔ فَمَن يَرْغَبْ عَن مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن صَفِحَ نَفْسَهُ، جو بھی راہ ابراہیم، روش ابراہیم، طریقہ ابراہیم کو چھوڑ دے وہ بے وقوف ہے۔ بعض اوقات آگ میں کودنا حکمت ہے، گھر میں چپ بیٹھ جانا حماقت ہے۔ جو ابراہیم کی راہ کو چھوڑے گا بے وقوف ہے، جو بت شکنی نہیں کرے گا وہ بے وقوف ہے، جو نمرود کا مقابلہ نہیں کرے گا وہ بے وقوف ہے، وہ چالاک نہیں ہے۔ اگر چاہتے ہیں ملک و مملکت و قوم کو نجات دینا، دین و مذہب و مکتب کو بچانا، سوائے حماقت کے کوئی، سوائے حکمت کے کوئی راستہ نہیں۔ حماقت ممنوع راستہ ہے مومنین کے لیے، اہل ایمان کے لیے، حماقت پہ نہیں جا سکتے۔ اور حماقتوں کا جواب حکمتیں ہوتا ہے، تفرقے کا جواب تفرقہ نہیں وحدت ہے، دشمنی کا جواب دشمنی نہیں، اینٹ کا جواب پتھر نہیں، یہ احمقوں کے فارمولے ہیں۔ حماقت کے قانون یہ تھے، کن اونن، جاہلیت کے زمانے میں ضلالت مبین میں جب لوگ ڈوبے ہوئے تھے، اس وقت ان کا قانون یہ تھا، کن اونن لاخیک ظالما او مظلوما، ہمیشہ اپنی برادری کا حامی رہ، ظالم ہو یا مظلوم۔ رسول اللہ نے فرمایا یہ احمقانہ مقولہ ہے، یہ احمقانہ ضابطہ ہے، یہ احمقانہ قول ہے کہ تو ہمیشہ اپنی برادری کا حامی بن، وہ یہ نہ دیکھ یہ ظالم ہے یہ مظلوم۔ رسول اللہ نے فرمایا کن اونن للمظلوم سواء اخیک او عدوک، تیرا دشمن ہے یا تیرا بھائی، یہ نہ دیکھ، یہ دیکھ مظلوم کون ہے، تو مظلوم کا حامی بن، نہ بھائی کا حامی بن۔
اگر بھائی مظلوم ہے بھائی کا حامی رہے، اگر مخالف مظلوم ہے مخالف کی حمایت کر، چونکہ وہ مظلوم واقع ہوا. حماقت کا قانون یہ ہے کہ ہمیشہ کن اونن لاخی کا، یہ جاہلیت کا، یہ ابو لہبی ابو جہلی و ابو سفیانی قانون تھا کہ اپنے بھائی کا مددگار رہے، یہ نہ دیکھ یہ ظالم ہے یا مظلوم. رسول اللہ نے بدل دیا آ کر قانون، نہ مظلوم کا حامی رہے یہ نہ دیکھ تیرا بھائی ہے یا مخالف، تیری برادری سے ہے یا نہیں، اس سے مملکت بچ سکتی ہے. عزیزان آج پاکستان کی نجات کا سرمایہ، پاکستان کی نجات کا ذریعہ فقط ایک جگہ پر ہے، آپشنل نہیں ہے پاکستان کی نجات کے راستے. جس طرح ہمیں سناتے ہیں میڈیا میں آ کر، کنفیوژن کے ٹرانسفارمر آ کر اپنی کنفیوژن ساری قوم کے اندر منتقل کرتے ہیں. پاکستان کو پرامن کرنے کا راستہ کیا ہے؟ کہتے ہیں جلوسوں پہ پابندی لگا دو، روٹ بدل دو، ان کو عزاخانوں میں محدود کر دو. یہ حماقت ہے جو اس کے منہ سے نکل رہی ہے، یہ بے وقوفی کی باتیں کر رہا ہے. احمقوں نے تو مول یہ بنایا ہے، احمقوں نے لشکر بنائے، احمقوں نے جہادی بنائے، احمقوں نے دہشت گرد بنائے، کس لیے؟ ملک کے اندر فورسز زیادہ کرنے کے لیے، جہاد کے لیے، پاکستان کا پیٹ بڑھانے کے لیے. ضیاء الحق کے زمانے میں یہ کہتے تھے پاکستان کی لمبائی زیادہ ہے پیٹ چھوٹا ہے، اس کا چوڑائی کم ہے، اس کا پیٹ بڑا کرنے کے لیے لشکر بناؤ کہ افغانستان کو پاکستان کا حصہ بنا دیں. افغانستان تو پاکستان کا حصہ نہیں بنا، لیکن ہیروئن پاکستان کا حصہ بن گئی، نشہ پاکستان کا حصہ بن گیا، کلیشن کوف پاکستان کا حصہ بن گئی، دہشت گردی پاکستان کے وراثت میں آ گئی اس احمق کے اس ضابطے کے ذریعے سے. نجات کس میں ہے؟ حکمت کے اندر. حکمت کا خزانہ تشیع کے پاس ہے. یہ تشیع جو آج مشکلات کا شکار ہے، یہ تشیع جو آج تھوڑی سی حالت دباؤ کی وجہ سے اس کی عجیب سی ہو رہی ہے. ہوتا ہے نا کسی کے اوپر بہت دباؤ جب پڑے، تنگ کیا جائے، اس کو ستایا جائے، اس کے اندر بڑھاس جمع ہو جاتی ہے، لاوا پک جاتا ہے اور اس کے اندر ایک کمپلیکس آ جاتا ہے، اس کے اندر عقدہ پیدا ہو جاتا ہے، اور اس کا کام مشکلات حل کرنا نہیں بلکہ دل کی بڑھاس نکالنا ہے. نہ عزیز من، ایوہ الشیعہ، آپ کا کام فقط اپنے دل کی بڑھاس نکالنا نہیں ہے، آپ کا کام اس دنیا کی امامت کرنا ہے. امامت کا مکتب ہے آپ کا، حکمت کا مکتب ہے، مذہب ہے آپ کا. جن کو امامت کا علم دیا گیا ہے، جن کو امامت کا پرچم دیا گیا ہے، وہ فقط بھڑاس نکالنے میں، جو بھڑاس نکالتے ہیں عموماً قیادت اور رہبری نہیں کر سکتے، بھڑاس نہیں. آپ نے دیکھا جتنی زیادتیاں، جتنا ظلم ستم امیر المومنین کے ساتھ ہوا، آج جو شیعوں کو چبھ رہا ہے بہت، وہ امیر المومنین کے ساتھ ہوا سب کچھ، حق ان کا غصب ہوا، ظلم ان پر ہوا، محروم انہیں کیا گیا، اولاد ان کی شہید ہوئی، سب کچھ ان کے ساتھ ہوئی، لیکن آپ امیر المومنین کو کبھی بھی بڑاس نکالتے ہوئے نہیں پائیں گے. نہج البلاغہ پڑھ کے دیکھ لیں، بڑاس نہیں، امامت کر رہے ہیں، امامت کر رہے ہیں. حتی امیر المومنین کو جب اقتدار ملا، جب طاقت حکومت کی ہاتھ آئی، اس وقت تو سب کچھ تھا امیر المومنین کے اختیار میں، امیر المومنین نے بڑاس نہیں نکالی، انتقام نہیں لیا اپنے حریفوں سے اور رقیبوں سے، یہ نہیں کہا کہ اب تمہیں چن چن کے ماروں گا، 25 سال کا انتقام تم سے لوں گا، ابھی ایک ایک کو میں تمہیں ابھی سکھاؤں گا سلاؤں گا، نہ، بلکہ امیر المومنین نے وہ غصب شدہ حق بھی اپنی حکومت کی طاقت استعمال کر کے اپنا حق بھی واپس نہیں لیا، کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ اپنی حکومت میں فقط اپنے حق کی طرف ان کی توجہ ہے. رہنے دیا، جیسا جا رہا تھا ویسا ہی رہنے دیا. فدق کو امیر المومنین نے نہیں پلٹایا، حکومت اپنے پاس تھی، پلٹا سکتے تھے، کون روک سکتا تھا امیر المومنین؟ چاہتے سارے بیت المال کا رخ اپنے خاندان کی طرف موڑ سکتے تھے، لیکن نہیں کیا امیر المومنین نے. یہ کہا کسی رقیب کو کاٹا نہیں، یہ نہیں کہا کہ چونکہ تو نے مجھے ووٹ نہیں دیا، تو میرا حامی نہیں رہا، تو نے مجھے مانا نہیں. امیر المومنین کو بس انہیں چوتھا خلیفہ بھی نہیں مانا،
اتنا کینہ تھا ان کے دلوں میں امیر المومنین کا، صرف پہلا امام نہیں مانا، نہ یہ کہ پہلا امام نہیں مانا، چوتھا خلیفہ بھی نہیں مانا، اور بڑے دلچسپ لوگ ہیں اس کے اندر جنہوں نے امیر المومنین کو چوتھا خلیفہ نہیں مانا، کہ میں بعض اوقات تذکرہ کر دیتا ہوں ان ہستیوں کا. ان میں ایک بہت دلچسپ شخصیت غدیر کا شاعر ہے، شاعر ولایت، پہلا شاعر جس نے سب سے پہلا قصیدہ لکھا ولایت کا و ولی کا و علی کا، اور رسول اللہ کو سنا کر رسول اللہ سے داد وصول کی. نام یاد ہے نا آپ؟ حسان ابن ثابت. حسان ابن ثابت پہلا شاعر ہے ولایت. جو ہی رسول اللہ نے غدیر میں اعلان کیا، اسی میدان میں اس نے فوراً فی البدی قصیدہ کہا اور رسول اللہ کو سنایا. حضرت نے داد دی اور فرمایا سب کو سنا لیے، باقی مجمع کو بھی سنا. اس نے سارے مجمع کو سنایا و داد لی. یہ کب سنایا؟ 18 ذی الحجہ 10 ہجری کو. 18 ذی الحجہ 10 ہجری، تاریخ ذہن میں رہے. 18 ذی الحجہ 10 ہجری کو شاعر قصیدہ لکھتا ہے، اور 28 صفر 11 ہجری کو رسول اللہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. کتنے دن بنتے ہیں؟ 2 مہینہ 10 دن. 2 مہینہ 10 دن بعد رسول اللہ اس دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں، اور شاعر غدیر کا جو قصیدہ پڑا تھا ولایت کا، آ کر امیر المومنین کو ولی نہیں مانتا، امام نہیں مانتا. جو لوگوں نے اعلان کیا وہی مانا، انہوں نے علی کی طرف نہیں آیا یہ شاعر. 25 سال ایسے گزر گئے، شاعر اپنے کام کرتا رہا، اور پھر آخرکار 35 ہجری میں امیر المومنین خلیفہ چہارم امت کے بن جاتے ہیں. اہل سنت کے رائے کے مطابق خلیفہ چہارم. اب تو بہت ساروں نے مان لیا، جنہوں نے اس وقت نہیں مانا اب مان لیا، انہوں نے اکثریت نے مان لیا، بیعت کر لی، لیکن یہ شاعر پھر خلیفہ بھی نہیں مانتا. جو یہ امیر المومنین خلیفہ چہارم بنتے ہیں، یہ فوراً ٹکٹ لیتا ہے اور چلا جاتا ہے شام میں جا کر آباد ہو جاتا ہے، اپنا کام کاروبار وہاں لے جاتے ہیں، وہاں قصیدے لکھتا ہے جا کر. نہیں مانا، چوتھا خلیفہ بھی نہیں مانا، لیکن امیر المومنین نے اس وجہ سے کہ اس نے میری بیعت نہیں کی، کسی کا بیت المال سے حصہ نہیں کاٹا، بہت بڑے بڑوں نے نہیں مانا، سعد ابن ابی وقاص نے نہیں مانا، امیر المومنین نے بیت المال سے حصہ نہیں کاٹا. کہا کیوں کاٹوں؟ اس وجہ سے کہ میرے مخالف ہیں، میرے رقیب ہیں، مجھے نہیں مانتے، میں دل کی بھڑاس نکالوں. عزیز من، خدا امام و نبی بنانے سے پہلے اس ہستی کو شرح صدر عطا کرتا ہے، اس کا سینہ بڑا کرتا ہے، اس کی شخصیت بڑی کرتا ہے، اس کو وسعت ظرف عطا کرتا ہے. چونکہ اگر امام و نبی اور راہبر کے اندر وسعت ظرفی نہ ہو، اعلی ظرفی نہ ہو، وہ کسی کو برداشت نہیں کر سکتا، وہ انتقام پہ اتر آئے گا. لوگوں نے لیا اہل بیت سے انتقام. علی نے بدر میں جن کے خاندان کے لوگ مارے تھے، انہوں نے چن چن کے علی کی اولاد سے انتقام لیا. لیکن جنہوں نے رسول اللہ کا خاندان مارا تھا، جنہوں نے حمزہ سید الشہداء کا جگر چبایا تھا، جب رسول اللہ کے مکہ فتح ہوا اور لوگوں نے کہا آج انتقام لینا ہے، آج بھڑاس نکالنی ہے، رسول اللہ نے فرمایا نا، آج کچھ بھی نہیں، آج معافی کا دن ہے، انتقام کا دن نہیں. اب یہ تو قاتل حمزہ ہیں، یہ جگر خارا ہے، یہ جگر خارا سید الشہداء حمزہ ہے. رسول اللہ نے فرمایا نا، آج انتقام کا دن نہیں، بھڑاس کا دن نہیں. عزیزان، یہ بہت اہم نقطہ ہے، میں نے وعدہ اور مجلس میں بھی دیا، کسی فرصت میں انشاءاللہ اس کی طرف اشارہ کروں گا وضاحت کے ساتھ. آج شیعہ کو اس نقطے کی طرف ضرورت ہے. شیعہ آج شرح صدر، اعلی ظرفی، وہ بڑے وسعت سینے کی ضرورت ہے اس کو. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے امامت کرنی ہے. حضرت موسیٰ کو خدا نے کہا جا فرعون کے ساتھ مقابلہ کر، حضرت موسیٰ نے نہیں کہا تلوار چاہیے، بندوق چاہیے، توپ چاہیے، اسلحہ چاہیے، ایٹم بم چاہیے، یہ نہیں چاہیے. کہا کیا چاہیے؟ موسیٰ تو امام ہے، موسیٰ تو نے
خونخار کا، ایک درندے کا، ایک دشمن خدا کا مقابلہ کرنا ہے، کس طرح مقابلہ کرنا ہے؟ موسیٰ نے کہا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اے خدایا بڑا سخت کام ہے اور ایک بڑا کھلا سینہ دے دے تو. آسان نہیں ہے یہ منزل. شیعہ اپنی ذمہ داری کو سمجھے، شیعہ کو مکتب امامت کا وارث بنایا گیا ہے، اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ امامت کرے دنیا کی. اقبال کے بقول کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. تو سبق پڑھ عدالت اور صداقت کا، سبق پڑھ کیونکہ تجھ سے امامت کا کام لیا جانا ہے، ملازمت نہیں کرنی تو نے. جناب سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا نے جو خطبہ دیا کوفہ کے بازار میں، کوفیوں کو خطاب کیا، یا اہل الکوفہ یا اہل الغدر والمکر، اے غدارو، اے مکارو، اے فریب کارو، اے ہزار چہرہ لوگو، یہ خطاب تھی حضرت کی. چند صفات کوفیوں کی یہ بیان کی، حضرت نے فرمایا کہ تمہاری عادتیں لونڈیوں کی طرح ہیں، چغل خور لونڈیوں کی طرح ہو. لونڈیوں کی خاص نفسیات ہوتی ہیں، نوکرانیاں، لونڈیاں، ان کی خاص صفات ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ چغلی کھاتی ہیں، چغلی سے اپنا کام نکالتی ہیں. اس کی بات اس کو بتائی، اس کی بات اس کو بتائی. گھروں کے اندر بھی اگر ہم دیکھیں کچھ خواتین و مرد ایسے ہوتے ہیں، مثلا گھر کے اندر اگر کوئی، میں پہلے یہ مثال دی ہے، گھریلو مثال ہے، توجہ کریں اس کے اوپر. مثلا اگر کسی گھر کے اندر کوئی لڑکی بیاہ کے لائی جاتی ہے بہو بنا کر، جیسا کلچر ہے، ماحول ہمارا، بعض اوقات خوش قسمت ہوتی ہے اس کو ایک اچھا با اخلاق خاندان، شوہر و ساس سسر میسر آتے ہیں اور وہ خود بھی با اخلاق ہوتی ہے، اور بسا اوقات معاملہ ایسے نہیں ہوتا کہ بہو خوش اخلاق ہو یا نہ ہو، لیکن سسرال اس کو بد اخلاق ملتے ہیں، اس کے ساتھ کچھ ظلم زیادتی ہوتا ہے. یہ ظلم و زیادتی، نند بھی اس کے ساتھ زیادتی کرتی ہے، دیور بھی اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، شوہر بھی اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، ساس بھی اس کے ساتھ، سسر بھی اس کے ساتھ، جتنی بھی شوہر کے خاندان کی خواتین ہیں روز آ کے ایک عیب اس سے نکالیں گی، اس کا تو ناک ہی ٹیڑھا ہے، اس کی تو آنکھیں ہی صحیح نہیں ہیں، اس کو تو پکانا ہی کچھ نہیں آتا، اس کو تو بولنا ہی نہیں آتا، اس کا تو خاندان ایسا ہے، اس کی تو اماں ایسے ہے، اس کا تو باپ ایسے ہے، ان کے ہاں تو فلاں نہیں ہے، ان کے ہاں تو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، انہوں نے یہاں آ کے کپڑے پہننا سیکھا، اس بیچاری کو تو جوتے ہی نہیں ملتے تھے، یا ہمارے گھر میں آ کر اس کو جوتے نصیب ہوئے. کبھی اس طرح کے تانے دیتے ہیں، سنتی رہتی ہے سن سن کے. اب کسی کو کچھ کہہ تو نہیں سکتی، ظاہر ہے کچھ کہے تو اس نے پٹنا ہے. کیا کرتی ہے؟ ایک حربا استعمال کرتی ہے. ایسی شکنجے میں آئی ہوئی بہو ایک اپنی نجات کا ذریعہ یہ سمجھتی ہے کہ روزانہ نکل کے پڑوس میں چلی جاتی ہے کسی بھی بہانے سے، کوئی چیز لینے یا دینے، پڑوس میں جا کر پڑوسن کو بتاتی ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوتا ہے. کبھی اس کو جا کر کہتی ہے میرے ساتھ یہ ظلم ہوتا ہے، میرے ساتھ یہ ظلم ہوتا ہے، پھر جا کر اس کو برا بلا کہتی ہے، اپنی ساس کو برا بلا، اپنی نند کو برا بلا، اپنے سسرال میں جو جو اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہے. اور یہی کام کبھی ساس کرتی ہے، جب بہو تنگ کرتی ہے ساس کو اور ساس بول نہیں سکتی بہو کے سامنے، تو پڑوس میں ساس چلی جاتی ہے، جا کر بہو کے خلاف بڑھاس نکالتی ہے. اگر 10 گھروں میں بہو یا ساس جا کر ایک دوسرے کے خلاف اپنی بڑاس نکالیں، کیا ان کے گھر کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ کیا یہ بہو ساس کو منوا لیا اس نے، یا ساس نے بہو کے احترام پیدا کر لیا؟ نہیں کیا، صرف دل ٹھنڈا کیا، گھر کے حالات نہیں سدھرے، صرف دل ٹھنڈا کیا، صرف بڑاس نکالی. اگر بڑاس کے بجائے پڑوس میں جا کر، پڑوسی عورتوں کو جا کر اپنے گھر کے راز بتانے کے بجائے اگر تھوڑا سا شرح صدر سے بہو کام لے اور تھوڑا سا شرح صدر سے ساس کام لے، تو شاید ایک دوسرے کے دل میں احترام بنا لیں، ایک دوسرے کے لیے مقام پیدا کر لیں. یہ حکمت کا طریقہ ہے. شیعہ نے امامت کرنی ہے دنیا کی، امامت کا مذہب ہے، امامت کا مکتب ہے، امامت سکھانی ہے. پاکستان کی نجات آپ کا فارمولا آپ کے پاس ہے.
در حکمت آپ کے پاس ہے، شہر حکمت آپ کے پاس ہے، یہ کم توفیق ہے؟ غدیر کے آداب میں سے، عید غدیر کے آداب میں سے مومن مومن کو ملے اور اس طرح سے ملے ان الفاظ کے ساتھ، چونکہ ابھی پاکستان میں غدیر جشن ہوتا ہے، عید نہیں ہوتی۔ غدیر کو عید برپا نہیں کہتے، پٹاخے لگا دیتے ہیں، حلوہ پکا لیتے ہیں، کوئی اور ذاکر خطیب بلا لیتے ہیں اور پھر بمبارمنٹ شروع کر دیتے ہیں۔ عید مناؤ، غدیر کے بارے میں عید عظیم و عید اکبر ہے غدیر، عید مناؤ۔ مسلمین کی عید عظیم ہے، عید اکبر ہے غدیر، عید کے طور پر اس کو، اور عید ملن، غدیر کے دن مومن مومن کو ملے، عید ملے، سما عید والا بناؤ، مومن مومن کو ملے گلے لگا کر، اور یہ ساتھ کہے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب، شکر ہے، حمد و شکر و ثنا ہے اس خدا کی جس نے ہمیں اس پوری کائنات میں ہمیں علی کی ولایت کے ساتھ تمسک کرنے والوں میں سے قرار دیا۔ یہ کلمہ شکر زبان پہ لاؤ کہ یہ بہت بڑا اعزاز ہے آپ کے لیے کہ خدا نے علی کا دامن آپ کے ہاتھ میں دے دیا ہے اور آپ کا ہاتھ علی کے دامن کی طرف بڑھا دیا ہے اور آپ نے تھام لیا ہے، تمسک کر لیا ہے، کس سے؟ ولایت ہے علی سے، ولایت۔ توجہ فرمائے اس جملے کے اندر، یہ ادب دین کا ہے، آئمہ نے فرمایا ہے کہ اس طرح سے ملا کرو، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب، علی کی ولایت سے خدا نے ہمیں متمسک قرار دیا ہے، یعنی ہمیں وارث ولایت بنایا ہے، ہمیں پیرو ولایت بنایا ہے، اور یہی سرمایہ ہے شیعہ کے پاس، اس پر شکر کرو اور اس کو آپ دنیا کو پیش کرو، یہ ولایت۔ اس لیے شیعہ کے لیے شرح صدر بہت ضروری ہے، ایسا نہ ہو جائے شیعہ کی حالت اس ملک میں اس بہو والی ہو جائے جس کو سب مارتے ہیں، ایسا ہی ہو رہا ہے ہمارے ساتھ پاکستان کے اندر، حکومت آپ کے خلاف، حکمران آپ کے خلاف، سیاستدان آپ کے خلاف، پارٹیاں آپ کے خلاف، لشکر آپ کے خلاف، گروہ آپ کے خلاف، کوئی منافقت کر رہا ہے، کوئی ظلم و ستم ڈھا رہا ہے، اور جو بھی زیر ستم ہوتے ہیں ان کے اندر یہ خدشہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے فریضے بھول کے کہیں بڑاس کی طرف نہ آ جائیں، کہ جب ان کی مجلسیں ہوتی ہیں تو صرف بڑھاس نکالیں، دل ٹھنڈا کریں۔ دل ٹھنڈا کرنے سے ولایت کا قائم نہیں ہوتی، شرح صدر سے نظام ولایت قائم ہوتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا تھا میں مکہ میں دل ٹھنڈا کر سکتا ہوں، لیکن نہ، میں مکہ میں نظام امامت و ولایت قائم کرنا چاہتا ہوں، اور تمام آگے پرچم ولایت کے نیچے، یہ شیعہ کی کامیابی ہے، سب کو پرچم ولایت کے تحت لانا۔ فارمولا کیا ہے اس کا؟ بڑھاس نکالنا نہیں۔ توجہ فرمائیں، ہمیں بہت شوق ہوتا ہے امیر المومنین کے عقیدت، عقیدت مند ہیں، اور یہ بڑا شرف ہے، اللہ نے ہمیں عقیدت مندوں میں سے بنایا، میں بھی عرض کیا بڑا سرمایہ یہ عقیدت، لیکن بعض اوقات عقیدت میں انسان رک جاتا ہے، حقیقت تک نہیں پہنچتا۔ عقیدت سے حقیقت تک کا سفر ضروری ہے، عقیدت ایک جذبے کا نام ہے، ایک شوق کا نام ہے جو انسان کو تیزی سے حقیقت تک پہنچا سکتا ہے۔ جن کو عقیدت نہیں ہوتی وہ حقیقت تک نہیں پہنچتے، لیکن بعض اوقات عقیدت روک بھی لیتی ہے۔ ہم عقیدت کے تحت تقریریں کرتے ہیں، خطیب جب بیٹھتا ہے ممبر پر اپنی عقیدت کا اظہار کرتا ہے، شاعر ذاکر اپنی عقیدت کا اظہار کرتا ہے، قصیدہ پڑھتا ہے، فضائل پڑھتا ہے، عقیدت۔ البتہ یہ الگ بات ہے کہ جو کچھ کہتا ہے جملے جملے کا معاوضہ بھی وصول کر لیتا ہے، چونکہ عقیدت مندوں کے مجمع میں ہے نا، ایک ایک جملے کا، اگر دس جملے مصائب کے پڑھتا ہے تو ایک ایک جملے کی قیمت وصول کرتا ہے، اگر آپ چند روپے کم دیں بگڑ جاتا ہے، کہتا ہے آئندہ نہیں ہوگا آپ کے یہاں۔ وہ بھی الگ بات ہے کہ جو ہمیں عقیدت کا درس دیتے ہیں، وہ عقیدت کے جذبے ہمارے ابھارتے ہیں، وہ ساری عقیدت کا معاوضہ لے لیتے ہیں۔ سابقہ مجلس میں نے اشارہ کیا تھا، اگر ایک شخص ایک عشرہ محرم پڑھتا ہے، پانچ لاکھ دس لاکھ روپے لے لیتا ہے، دس لاکھ روپے ایک عشرہ محرم کے،
ابھی تو ڈالروں میں حساب کرتے ہیں چونکہ روپیہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے، ڈالر میں حساب کرتے ہیں. اب 10 لاکھ روپے 10 مجلسوں کے، ایک مجلس 1 لاکھ روپے کی، ایک مجلس نہیں ایک گھنٹہ. آپ میں سے کوئی ہے ایسا جو ایک گھنٹے میں 1 لاکھ روپے کماتا ہو؟ 1 لاکھ روپے کماتے ہوئے انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیسے 1 لاکھ روپے کمایا جاتا ہے. تجارت کرے، کاروبار کرے، ملازمت کرے، جیسے بھی 1 لاکھ روپے کمانا آسان. یہ ملازمین، ان میں سے بہت ساروں کی تنخواہ نہیں ہوگی، 1 لاکھ روپے نہیں ہے. صبح 12-12 گھنٹے جا کر دفتروں میں، جسم بھی تھکتا ہے، ذہن بھی تھکتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، پھر بھی 1 لاکھ روپے مہینے میں بھی نہیں کما سکتے. بعض تو بیچارے ایسے 1 لاکھ روپے سال میں بھی نہیں کما سکتے. لیکن ایک شغل دنیا میں ایسے کہ ایک گھنٹے میں 1 لاکھ روپے کما لو. آپ 10 مجلسیں پڑھو، وہ بھی عزا کے دنوں میں، سوگ کے دنوں میں، غم کے دنوں میں. اور غم کے دنوں میں کیا کرو؟ مصیبت پڑھو اور فضیلت پڑھو. عقیدت و مصیبت، عقیدت کا بھی معاوضہ لے لو حساب کر کے، باقاعدہ طے کر کے. مصیبت کا بھی معاوضہ لو، ایک ایک جملہ کہ میں نے یہ مصائب پڑھا ہے، اس کا بھی معاوضہ. اگر حساب کرو تو ایسا ہی بنتا ہے. عقیدت کے تحت ہم مولا علی کو سناتے ہیں قصیدے اور مجلسیں سناتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں. مومنین بھی زیادہ پسند کرتے ہیں. توجہ فرمائیں، مولا کے عقیدت مند کے پاس قصیدہ ہے، مولا کے پاس خطبہ ہے. ایک طرف علی کا خطبہ ہے، ایک طرف علی کا قصیدہ ہے. مومن کس کو پسند کرتا ہے؟ علی خطبہ دیں یا عقیدت مند قصیدہ پڑھے؟ ہم سب کو قصیدہ اچھا لگتا ہے، خطبہ اچھا نہیں لگتا. اگر مولا علی آئے خطبہ لے کر کے، اے مومن یہ ایک گھنٹہ جو تو میرے عقیدت مند کو دے رہا ہے، یہ مجھے دے موقع مجلس میں، میں ایک خطبہ تجھے سناؤں. ہم کہیں گے بور کرتے ہیں مجلس میں، ایسی خشک مجلس ہم نے آج تک نہیں سنی. یہ کوئی مجلس ہے؟ خطبہ علی حقیقت ہے، تیری نجات کا ذریعہ ہے. دنیا و آخرت کی نجات کا ذریعہ. بلا مبالغہ عرض کر رہا ہوں، ذمہ داری کے ساتھ ایک طالب علمانہ عرض، عزیزان ایمان، پورا یقین و ایمان کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کے مسائل، تمام مسائل، خواہ وہ سیاسی ہوں، وہ معیشتی ہوں، وہ اجتماعی ہوں، وہ مذہبی ہوں، تمام مسائل کا حل نہج البلاغہ کے اندر موجود، نورانی خطبوں کے اندر موجود ہے. آپ خود تجربہ کر لیں، پڑھیں جا کر، یہ نہیں کہ سن لینے اور سن لینے پر اکتفا کر لیں، کیونکہ سنی ہوئی بہت ساری چیزیں صحیح نہیں ہیں. میں چند مجلسوں سے مسلسل مومنین کی خدمت خصوصاً ان جوانوں کو عرض کرتا ہوں کہ ایک سنی ہوئی چیز، کہتے ہیں نا دیگ کو اگر ٹیسٹ کرنا ہو تو کیسے کرتے ہیں؟ چاول جب پک رہے ہو دیگ میں، کیسے چیک کرتے ہیں کہ پکی ہے یا نہیں؟ ایک دانہ نکال کے ٹیسٹ کرتے ہیں، یا پوری دیگ ٹیسٹ کرتے ہیں؟ ایک دانہ، اگر ایک دانہ نہیں پکا تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ باقی دیگ بھی نہیں پکی. دیگ کے اندر اگر 20 کلو چاول ہیں، 10 کلو چاول ہیں، سب نہیں چیک کیے جاتے، ایک دانہ چیک کیا جاتا ہے. میں دیگ کا ایک دانہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ اکثر مومنین سے پوچھا مجالس کے اندر قرآن کی آیات کتنی ہیں، سب نے متفق القول اجماعی طور پر کہا کہ 6666. اور شیعہ دنیا میں جہاں بھی ہو اس سے پوچھیں وہ یہی جواب دے گا، 6666. آپ کے گھروں کے اندر قرآن موجود ہے، بزرگ بھی چھوٹے بھی سارے، اور کچھ نہیں کرتے. آج رات جا کر گنے آپ گھر میں جو قرآن موجود ہے اس کی آیات کو گنے. آسان طریقہ ہے، ہر سورہ کے آخر کا جو عدد ہے اس کو گنے آپ، اس کو جمع کرتے جائیں اگلی سورہ کے آخری عدد میں، تو آپ کو پوری قرآن کی آیات کا عدد مل جائے گا. اور آپ یقین جان لیں کہ 6666 نہیں ہے، کم ہے. لیکن آپ نے یہ سنا ہے، آیا گنا ہے کبھی؟ نہیں. کسی مفسر نے کہا ہے؟ نہیں. کسی مفتی فقی نے کہا ہے؟ نہیں. کسی قاری نے کہا ہے؟ نہیں. کسی مذہب کا عقیدہ ہے؟ نہیں. پھر یہ بات کہاں سے پھیل گئی؟ ممبر سے، تقریروں کے اندر. ایسے مقرر نے یہ عدد ہمیں سنایا جس نے خود بھی قرآن پڑھا تو درکنار گنا بھی نہیں، اور سب کے ذہنوں میں بات بھی بٹھا دی، 6666. آپ جا کے گن کے دیکھیں، میں نہیں بتاؤں گا ابھی آپ کو، آپ گنے جا کر قرآن کے آیات کا عدد. یہ دانہ ہے ایک،
کہ سنا ہوا دین کا ایک دانہ ٹیسٹ کریں، چیک کریں کہ کیا نکلتا ہے، آیا جو سنا ہے وہی ہے یا کچھ اور ہے، اور یقیناً کچھ اور ہے۔ تو بس یہ اندازہ لگا لیں کہ باقی دیکھ بھی ساری ایسے ہی ہے۔ پڑھیں، آپ کے پاس نہج البلاغہ ہے، یہ خطبے روز کا مطالعہ کریں، ان کا سننے پہ اکتفا نہ کریں، قرآن کو پڑھیں اور نہج البلاغہ کو پڑھیں۔ ایک حکمت میں نے عنوان کیا آپ کی خدمت میں اس کو، اور حکمت بڑی خوبصورت ہے۔ اس خوبصورت حکمت کے اندر امیر المومنین فرماتے ہیں، یا دنیا یا دنیا، اے دنیا اے دنیا، الیک انی ابھی تعرضت، تو میرے مزاحم ہو رہی ہے۔ میں اس حکمت کا شان نزول آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ امیر المومنین نے یہ حکمت کہاں بیان فرمائی ہے، کہ وقت مجلس کا محدود ہے۔ یہ حکمت ایک دلچسپ ماجرا ہے اس کے پیچھے، جناب سید رضی نے بھی اسی سند سے نقل کی ہے۔ یہ حکمت اہل سنت کی کتابوں میں بھی ہے اور شیعہ کی کتابوں میں بھی موجود ہے۔ اس کو نقل کرنے والا ایک راوی ہے جس کا نام ہے زرار ابن زمرہ، بعضوں نے لکھا ہے، بعضوں نے زرار ابن حمزہ لکھا ہے، نہج البلاغہ میں زرار ابن حمزہ ہے، لیکن مسعودی نے مروج و ذہب میں، تاریخ کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے اس کو زرار ابن زمرہ لکھا ہے۔ یہ شخص امیر المومنین کا ساتھی، مسعودی کے بقول کے وکان من خواص علی، یہ علی علیہ السلام کے خاص الخاص لوگوں میں سے تھا، زرار ابن حمزہ جیسا نہج البلاغہ میں ہے یا جیسے مسعودی نے۔ میں مسعودی کی مروج و ذہب سے متن آپ کو شان نزول بیان کر رہا ہوں۔ دلچسپ ہے کہ یہ شخص امیر المومنین کے بہت ہی خاص صحابیوں، شاگردوں میں سے اور ساتھیوں میں سے تھا، کان من خواص علی علیہ السلام۔ دخل، یہ شخص داخل ہوا، علی معاویہ وافدن، یہ شام گیا امیر المومنین کی شہادت کے بعد، بعد میں یہ شام گیا اور یہ امیر شام کا مہمان بنا یا کسی بھی کام سے گیا وہاں پر، چونکہ جانا پہچانا آدمی تھا کہ یہ امیر المومنین کا ساتھی آیا ہے، امیر المومنین کا شیعہ آیا ہے۔ فقال له صف لی علیاً، معاویہ نے، امیر شام نے زرار ابن زمرہ یا زرار ابن حمزہ سے کہا کہ صف لی علیاً، توصیف کر، بیان کر میرے سامنے علی کے اوصاف بیان کر۔ خب یہ اس شخص کا طریقہ کار تھا، امیر شام کا، کہ وہ امیر المومنین کی زندگی میں بھی اور امیر المومنین کے بعد بھی، بہت سارے لوگ تھے جو کوفہ سے شام چلے گئے، شام دارالخلافہ تھا، حکومت کا مرکز تھا، بہت سارے مختلف، بہت سارے امیر المومنین کو چھوڑ کر ٹوٹ کر ادھر جا ملے دسترخوان کے لیے، مفادات کے لیے، سیاست کے لیے، جیسے میں نے مثال دی شاعر کی کہ قصیدہ علی کا لکھا اور پہنچ گیا شام، بیعت نہیں کی ولایت امیر المومنین کی، قصیدہ لکھ دیا۔ اس طرح کے بہت سارے لوگ تھے جو امیر المومنین کو چھوڑ کر جا کر امیر شام سے جا ملے، بہت سارے تھے جنہوں نے امیر المومنین کو چھوڑا نہیں لیکن شام ضرور چلے گئے، جا کے شام میں زندگی بسر کرنا شروع کر دی۔ امیر شام کا ایک وتیرہ یہ تھا کہ یہ جتنے لوگ کوفہ سے امیر المومنین کو چھوڑ کر آئے تھے یا کوفہ میں امیر المومنین کے ساتھ رہے تھے، نہ بھی چھوڑا ہو ابھی تک انہوں نے اور عقیدت دل میں ہو مولا کی، ایک مجلس ان کی ضرور کیا کرتا تھا گائے گائے۔ بعضوں نے لکھا ہے کہ ہفتے میں ایک نشست رکھتا تھا دربار میں اور ان لوگوں کو خصوصاً بلاتا تھا، کھانا دیتا اور پھر موضوع کیا چھیڑتا کہ میرے سامنے ابو الحسن کی تعریف کرو، امیر المومنین کا کنیہ ہے ابو الحسن، یہاں پر علی لکھا ہوا ہے اور نہج البلاغہ میں ابو الحسن ہے کہ صف لی ابو الحسن، ابو الحسن، اور عموماً امیر شام اسی کنیہ سے ہی بلاتا تھا کہ میرے سامنے ابو الحسن کی تعریف کرو، یعنی توصیف کرو، بیان کرو کہ کیسی شخصیت تھی۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، ایک تو وہ امیر المومنین کے یہ چیزیں سننا چاہتا تھا تاکہ مقابلہ کر سکے، دوسرا یہ کہ ان میں سے بہت ساری چیزیں اسے خود ملتی تھیں، نقطے ملتے تھے ان باتوں سے تاکہ ان نقطوں سے اپنی حکومت کو کامیاب بنا سکے۔
امیر المومنین کے کلام میں یا وہ حالات میں اس کو بہت کچھ ملتا تھا، اور بعض اوقات پھر کوشش کرتا تھا ایسے لوگوں کو بھی یا خود بھی توہین بھی کرواتا تھا، توہین بھی کرواتا تھا وہاں اسی مجلس محفل میں. کبھی امیر المومنین کے ساتھیوں کو ہی کہتا تھا کہ آپ یہ کہو، کوئی احسانات کرتا تھا ان کے اوپر، کھانا کھلاتا تھا، کچھ کہتا تھا. معروف واقعہ ہے کہ کسی مناسبت سے امیر المومنین کے بھائی عقیل بھی کچھ عرصہ شام گئے، انہوں نے دعوت کی ان کی جناب عقیل کی، اور عقیل کو بھی اس نے کہا کہ آپ جب میں نے اتنا کھلایا ہے آپ کو تو آپ اب ممبر پر چڑھ کر یہ کہو، اور جناب عقیل نے ممبر پر چڑھ کر اسی کو وہاں متہم کیا اور اسی کو سنائی وہاں پر. تاریخ میں لکھے ہوئے ہیں وہ جملے، جناب عقیل نے جو کچھ امیر شام کے بارے میں کہا. پھر بہت ناراض ہوا کہ آپ میرے مہمان ہیں اور میری مہمانی کا بھی یا میزبانی کا بھی آپ نے خیال نہیں رکھا، رسوا کیا جناب عقیل نے وہاں پر اس کو. یہ حرکتیں کرتا تھا وہ. اور بعض اوقات اسی روایت اسی حدیث میں ہے یا اسی قول میں ہے تاریخی واقعہ میں، بعض اوقات کبھی عورتوں کو کہتا تھا. کئی ماجرہ ایسے ہیں کہ ایک عورت گئی اس کے پاس کوئی شکایت لے کر، تو اس نے قبول نہیں کی یا مانا نہیں، تو اس نے وہاں اس کے سامنے ہی کہہ دیا کہ علی علیہ السلام کو یاد کیا کہ اے علی کہاں ہیں آپ کہ آپ کی حکومت میں عدل و انصاف تھا اور آج ظلم ہے. تو پھر رک گیا، کہنے لگا کہ تو نے دیکھا ہے علی کو، اس عورت کو کہا کہاں دیکھا ہے میں نے. کہنے لگا بیان کر وہ کیسے تھے. پھر اس عورت نے بیان کیا اور آخر میں بتایا کہ تجھے کیا نسبت ہے، تو کیا سمجھے کہ علی کیا ہے. باہر کے اس قسم کے واقعات اس کے دربار میں بہت زیادہ ہوتے تھے، انہی میں سے یہ ایک واقعہ ہے. اس نے کہا کہ صف لی علی فقال، زرار ابن زمرہ نے کہا کہ اعفنی یا امیر المومنین، اس کو کہا کہ معاویہ کو کہا کہ اے امیر المومنین، چونکہ بادشاہ تھا اس وقت، کہا کہ مجھے معاف رکھ اس بات سے، نہ پوچھ مجھ سے علی کے بارے میں، چونکہ میں نے اگر غلط بیانی تو کر نہیں سکتا، غلط بیانی کروں تو خدا ناراض ہے، اگر صحیح میں نے بات کی تو ناراض ہو جائے گا، تو اس وقت شہنشاہ ہے بادشاہ ہے، تو مجھے معاف رکھ اس بات سے، میں نہ کروں یہ بات بہتر ہے. قال معاویہ لابد من ذلک، اس نے کہا کہ تو مجبور ہے کہ بیان کر میرے سامنے، تو اتنا عرصہ رہا ہے مولا علی کے ساتھ تو بیان کر، کیسے پایا تو نے علی علیہ السلام کو. فقال اما اذا کان لابد من ذلک، اس شخص نے کہا کہ اگر ایسا ہی ہے جیسے آپ تم کہہ رہے ہو کہ میں ضرور بیان کروں ورنہ کوئی چارہ نہیں ہے، تو پھر میں کرتا ہوں. فَإِنَّهُ كَانَ وَاللَّهِ بَعِيدُ الْمَدَى شَدِيدُ الْقُوَى يَقُولُ فَصَّلَ وَيَحْكُمُ عَدْلًا يَتَفَجَّرُ الْعِلْمُ مِنْ جَوَانِبِهِ وَتَنْتِقُ الْحِكْمَ مِنْ نَوَاحِيهِ يُوجِبُهُ مِنَ الطَّعَامِ مَا خَشِنْ وَمِنَ اللِّبَاسِ مَا قَصُرْ وَكَانَ وَاللَّهِ يُجِيبُنَا إِذَا دَعَوْنَاهُ. اب اس نے بیان کرنا شروع کیا، یہ بیان کرنا، اب توجہ فرمائیں کہ بڑے بڑے اہل مد و قصیدہ بھی وہ اوصاف نہیں ذکر کر سکتے جو زرار ابن زمرہ اس دشمن علی کے سامنے بیان کر رہے، یہاں بیٹھ کر بیان کر رہا ہے. آج ہم سجدگاہ رکھ کے نماز نہیں پڑھتے. ایک جوان کہہ رہا تھا کہ آیا مجھے اجازت ہے کہ میں سجدگاہ کے بغیر اپنے دفتر میں نماز پڑھ لوں کارپیٹ پر. میں نے کہا کیوں، مشکل کیا ہے آپ کو، کوئی جان کا خطرہ ہے؟ کہا نہیں جان کا خطرہ نہیں. کوئی روکتا ہے؟ روکتا بھی کوئی نہیں ہے. نوکری ختم ہو جائے گی؟ کہا نوکری بھی نہیں ختم ہوگی. پھر کیوں سجدگاہ نہیں رکھتے ہو؟ کہا اس لیے نہیں رکھتا ہوں کہ جب میں سجدگاہ رکھ کے پڑھتا ہوں وہ گھورتے ہیں مجھے، سارے گھور گھور کے دیکھتے ہیں. میں نے کہا بھائی اگر تم نگاہوں کے گھورنے سے اتنا ڈرتے ہو تو پھر تو باقی چیزوں سے تو بہت زیادہ ڈرو گے تم، یہ کوئی خوف ہے تمہارے اندر گھورتے ہیں؟ آپ ملائے عام میں پڑھو، سجدگاہ رکھ کے نماز پڑھو. شیعہ اپنے آپ کو پہچانوائے، شیعہ کا تعارف شیعہ نے نہیں کروایا، وہ شیعہ کا تعارف دنیا کے سامنے صحیح ہوا نہیں، خصوصاً پاکستان میں جاہل لوگوں نے کروایا، غلط لوگوں نے کروایا، وہ غلط تعارف کروایا. آپ اپنا تعارف کرو، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے کریکٹر سے اپنا تعارف کرو، اپنی پہچان کرواؤ. دشمن نے آپ کا چہرہ مسخ کر کے آپ کا تعارف کروایا ہے. نورانی چہرے کو کیا کر کے پیش کیا؟ آج کتنا تہمتیں و بلیم کہ شیعہ غالی ہے،
شیعہ بدعتی ہے، یہ شرک کرتا ہے، یہ فلاں کرتا ہے، یہ توحید کو نہیں مانتا، یہ اللہ سے قریب نہیں ہے، یہ عبادت نہیں کرتا، یہ فلاں کرتا ہے، یہ ساری چیزیں دامن تشیع پہ نہیں جچتی، نہیں سجتی، اس لیے کہ شیعہ کا دامن شرک و بدعت و ان چیزوں سے پاک ہے۔ آپ نہج البلاغہ پڑھ کے ان کے سامنے سنو، یہ کام کرو۔ اگر گھر میں نماز پڑھنی ہے، ٹائم ہے، تو وہی سب کے سامنے پڑھو، دفتر میں پڑھو، تاکہ سب کو پتہ چلے کہ شیعہ یہ۔ تعارف اپنے کریکٹر سے، زبان سے نہ، اپنے کردار سے کراؤ۔ علی علیہ السلام کا فرمان ہے، کونوا دعاۃ للناس دون السنتکم، لوگوں کو دعوت دو حق کی طرف، لیکن زبان سے نہیں، اپنے کردار سے دعوت دو۔ کر کے دکھاؤ، جرت دکھاؤ، دلیری دکھاؤ، شجاعت دکھاؤ۔ یہ وقت ہے عزیزان میں، ڈرنے کا نہیں ہے، یہ وقت ہے۔ پوچھیں گے لوگ البتہ، یہ ایسی نماز کیوں پڑھتے ہو؟ جواب بھی ہونا چاہیے آپ کو، یہ بہترین وقت ہے تعارف کا۔ جب کوئی پوچھے، آپ تلاش میں رہو، ایسا کام کرو کوئی پوچھے بھائی یہ ایسے کیوں ہو آپ، تاکہ وہ موضوع کھولے، میں اس کو جواب دوں، تشیع کی حقانیت و نورانیت اس کے سامنے بیان کروں۔ امیر المومنین کے بارے میں یہ شخص کیا بیان فرما رہے، اما اذا کان لابد من ذلك، اب جبکہ بہت ضروری ہے تو میں پھر بتاتا ہوں تجھے کہ علی کیا تھے۔ واللہ بعید المدى، امیر المومنین بہت اعلی ہمت و بلند حوصلہ تھے، شدید القوا، امیر المومنین بہت قوت تھی، امیر المومنین کی قوت انتہا درجے کی تھی، جسم کی قوت اور ارادے کی قوت۔ یہ شخص اب دشمن کے سامنے پیش کر رہا ہے، دشمن علی کے سامنے علی علیہ السلام کی تعریف کر رہا ہے، وہاں مومنوں کے سامنے نہیں، مجمع میں شیعہ کے سامنے قصیدہ نہیں پڑھ رہا، دشمن علی کے سامنے۔ وہ دشمن علی جس نے 9000 خطیب کرائے پہ پالے علی علیہ السلام کو برا بھلا کہنے کے لیے، اس کے سامنے یہ قصیدہ پڑھ رہا ہے کہ واللہ شدید القوا، قوت ارادی بہت زیادہ تھی، قوت ایمانی انتہا درجے کی تھی، وہ قوت جسمانی انتہا درجے کی تھی۔ یقول فصل فصلا، علی علیہ السلام جب بات کرتے تھے کبھی گول مول بات نہیں کی، کبھی ڈپلومیسی کی زبان امیر المومنین نے استعمال نہیں کی، جب بات کرتے دو ٹوک بات کرتے تھے، حق بات کرتے تھے۔ یقول فصلا، ایسی بات کرتے تھے بالکل واضح و دو ٹوک، کسی کو اچھی لگتی ہے اچھی لگے، کسی کو بری لگتی ہے بری لگے، گول مول زبان نہیں، مبین بیان، فصل، قول فصل یعنی فیصلہ کن بات۔ ویحکم عدلا، اور امیر المومنین جب بھی فیصلہ کرتے، حکم صادر کرتے، تو ہمیشہ عدل پر کرتے، یہ نہیں دیکھتے کہ کس کے بارے میں کر رہے ہیں۔ اور بارہا ہوا کہ امیر المومنین نے اپنے پیروکار، اپنے چاہنے والے کو سخت ترین سزا دی۔ ایک شخص جو خاندان اس کا امیر المومنین کا چاہنے والا تھا، خاندانی طور پر سارا خاندان، اس وقت امیر المومنین کے عہد میں علی کا حامی ہونا بھی بہت سخت تھا، چونکہ دشمن بہت زیادہ تھے۔ یہ شخص امیر المومنین کا حامی، ساتھی، رسول اللہ کے بعد مسلسل پورا قبیلہ و خاندان امیر المومنین کے ساتھ تھا، لیکن اس کو بری عادتیں بھی تھیں۔ ان عادتوں میں سے ایک تو یہ تھا کہ نشہ کرتا تھا، شراب پیتا تھا۔ اس نے شراب پی، امیر المومنین کے پاس لے آئے، اس کو پکڑ کر امیر المومنین کی حکومت میں، اس کے خاندان والے آئے، آ کر جناب امام مجتبیٰ سے آ کر سفارش کروانا چاہیے، کہا یہ بیوقوف ہے، غلط کیا اس نے، شراب پی لی، پکڑا گیا، آپ جا کر مولا کو بتا دیں کہ ہم آپ کا معروف قبیلہ ہیں، آپ کے حامی، آپ کے چاہنے والے، اور اس کو معاف کر دیں، ورنہ ہماری بدنامی ہو جائے گی اگر اس پر حد جاری ہوئی۔ امام نے فرمایا کہ مولا خود جانتے ہیں، آپ جاؤ خود بات کرو، اور اگر کوئی چھوٹ دینی ہوئی تو وہ آپ کو ہی دے دیں گے، میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گئے جا کر امیر المومنین کے پاس حاضر ہوئے، کہا مولا یہ ہم آپ کے چاہنے والے، آپ ہمیں جانتے ہیں، ہمارا سارا خاندان آپ کے چاہنے والا ہے، اور دنیا ہمیں اسی نام سے جانتی ہے، آج اگر ہمارے اس شخص کو آپ نے سزا دے دی تو لوگ قبائل کے سامنے، عربوں کے سامنے ہم شرمندہ ہو جائیں گے، وہ کہیں گے دیکھو جن کی تعریفیں کرتے تھے انہوں نے ہی ان کو سزا دی، تو اگر ہو سکے تو کوئی گنجائش نکالیے۔ امیر المومنین نے کہا میں جتنی ہو سکا کوشش کروں گا گنجائش نکالنے کی، آپ مطمئن رہو۔ یہ اس قیدی کو چھوڑ کر چلے گئے، امیر المومنین نے خود ہی فیصلہ کیا اس کا، باقیوں کا قاضی کے پاس بھیجتے تھے،
اس کا خود کیا. فیصلے کے بعد کہا اس کو کوڑے مارنے ہیں, اور کوڑے مارنے کے لیے بھی کہا کہ میں نے خود مارنے ہیں. امیر المومنین نے لے کر اس کو کوڑے مارے باہر کے, اب امیر المومنین کی تلوار کی طرح امیر المومنین کا کوڑا بھی آسان نہیں ہے. تازیہ نے مارے, اٹھا کے لے گئے اس کو. بعد میں کہنے لگے مولا آپ نے تو کہا تھا کہ میں کوئی گنجائش نکالوں گا, تو حضرت نے فرمایا کہ میں اتنی نکال سکتا تھا, باقی اللہ کے حوالے ہے, ابھی میں یہی کر سکتا تھا, حد خدا جاری کر سکتا تھا جو میں نے کر دی, باقی اللہ, اس سے زیادہ مجھے اجازت نہیں تھی, باقی اللہ نے جو کچھ کرنا ہے. توبہ کرے خدا کی بارگاہ میں, مجھے حکم تھا حد جاری کروں. ایک اور شخص اسی طرح کا جس کا امیر المومنین نے ہاتھ کاٹ دیا, ایک ہاتھ کٹا ہوا اپنے ہاتھ میں لے کر جا رہا تھا, ایک منافق نے دیکھا, کہا ہم نہیں کہتے تھے علی کی تعریفیں نہ کرو, یہ کیا آخر میں صلہ دیا تمہیں تعریفیں کرنے کا, فضائل کا کیا کیا, کس نے تیرا ہاتھ کاٹا, پتہ ہے تجھے؟ وہ کھڑا ہو گیا, کٹا ہوا ہاتھ دوسرے ہاتھ میں لے کر کھڑا ہو کر اس نے تعریفیں کی, جس طرح یہ شخص کر رہا ہے تعریفیں کی, اے منافق تجھے پتہ میرا ہاتھ کس نے کاٹا ہے, میرا ہاتھ وصی رسول نے, میرا ہاتھ ولی خدا نے, میرا ہاتھ قاتل المشرکین نے, میرا ہاتھ اس شخصیت نے کاٹا ہے کہ پوری کائنات میں اس کے برابر کوئی بھی نہیں. توجہ فرمائی, کون شخص تعریف کر رہے ہیں؟ امیر المومنین نے جس کا ہاتھ کاٹ دیا. یحکم عدلا, امیر المومنین جب بھی حکم فیصلہ کرتے عدل کے مطابق. یتفجر العلم من جوانبہ, علی وہ ہستی ہیں جن کے ہر پہلو سے علم ٹپکتا تھا آبشار کی طرح, جس طرح امیر المومنین نے خود فرمایا کہ ینحدر عن السیل, خطبہ سیو میں نہج البلاغہ میں, لا یرقا الی الطیر وینحدر عن السیل, میرا مقام اتنا عظیم ہے کہ کوئی پرندہ پرواز والا مجھ تک پرواز نہیں کر سکتا, اور جتنے علم و حکمت کے دریا ہیں وہ سب میری بلندی سے نکل کر جاتے ہیں, جا کر سیراب کرتے ہیں. یتفجر العلم من جوانبہ وتنطق الحکمۃ من نواحیہ, امیر المومنین کے ہر پہلو اور ہر اشارے سے حکمتیں پھوٹتی تھیں, حکمت کے چشمے نکلتے تھے. یوجبہ من الطعام ما خشن, امیر المومنین کو سب سے زیادہ ناگوار کھانا امیر المومنین کو پسند تھا, جو کی خشک روٹی, خشن روٹی, سخت روٹی جو لوگوں سے ٹوٹتی نہیں تھی, وہ مولا کی خوراک تھی. جہاں میں نان شعیر پر ہے مدار قوت حیدری, یہ امیر المومنین کا کھانا تھا. وَمِنَ اللِّبَاسِ مَا قَصُرْ, اور امیر المومنین بہت معمولی لباس پہنتے تھے. وَقَانَ وَاللَّهِ يُجِيبُنَا اِذَا دَعَوْنَاهُ, اور ہم جب بھی امیر المومنین کو پکارتے فوراً جواب دیتے ہمیں. وَيُعْطِينَا اِذَا سَأَلْنَاهُ, جو بھی ہم مانگتے امیر المومنین عطا کرتے ہمیں. وَكُنَّ وَاللَّهِ عَلَىٰ تَقْرِيبِهِ لَنَا وَقُرْبِهِ مِنَّا لِإِتْقَائِهِ هَيْبَةً لَهُ, یہ شخص کہتا ہے کہ ہم امیر المومنین کی بہت ہیبت اور روب تھا, لیکن اس کے باوجود ہمیں کوئی مشکل نہیں آتی تھی, جب بھی امیر المومنین کے قریب ہونا چاہتے ہو جاتے تھے, اگرچہ وہ حاکم تھے. اس کو بتا رہے کہ تو وہ شخص ہے کہ کسی کو جرت نہیں تیرے قریب آئے, لیکن امیر المومنین وہ ہستی تھی کہ فقیر ترین انسان بھی اگر اٹھ کر امیر المومنین کے قریب آنا چاہتا تو آ جاتا. ولا وہ کہتا ہے کہ ہم امیر المومنین سے ذرا خوف نہیں تھا. یتبسم عن صغر ان کا لؤلؤ المزنون, امیر المومنین ہمیشہ ایسے مسکراتے, دانت امیر المومنین کے ہمیشہ مسکراہٹ کی وجہ سے دکھائی دیتے, اس طرح سے جس طرح چمکتے ہوئے موتی نظر آتے ہیں. یعظم اہل الدین, دیندار کی بڑی تعظیم کرتے تھے. ویرحم المساکین, مسکینوں کے اوپر رحم فرماتے. ویطعم فی المسغبۃ یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا مطربۃ, اور سختی کے وقت بھی, تنگی کے وقت بھی مسکین و یتیم کی مدد کرتے. یکسل اریان, جن کے کپڑے نہیں تھے ان کو لباس عطا کرتے.
وینصر اللحفان، اور جو مدد کے محتاج ہوتے ان کو مدد دیتے، ویستوحشو من الدینار وزہرتہا، درہم الدینار سے ہمیشہ دوری اختیار کرتے، ویعنس باللیل والظلمت، رات کے ساتھ امیر المومنین کا بڑا گہرا تعلق تھا، رات بہت پسند تھی امیر المومنین کو، وَقَأَنَّ بِهِ وَقَدْ أَرْخَ اللَّيْلِ سُدُولَهُ، ایک شخص کہتا ہے ایک دن میں نے دیکھا امیر المومنین کو کہ امیر المومنین رات کا وقت ہے اور رات کے اندھیرا مکمل چھا چکا ہے، وَغَارَتْ نُجُومُهُ، اور ستارے سارے روشن ہو چکے ہیں، وَهُوَ فِي مِحْرَابِهِ، اور امیر المومنین اپنے محراب عبادت میں تھے، اور اس کے بعد امیر المومنین نے کیا کیا، فَأَقْبَضَ عَلَى لَحْيَتِهِ، امیر المومنین نے اپنی داڑھی ہاتھ میں لی، يَتَمَلْمَلُ تَمَلْمُلَ السَّلِيمِ، اور امیر المومنین اس طرح گڑ گڑانے لگے، رونے لگے اس شخص کی طرح جس کو سانپ نے ڈس لیا ہو اور شدید تکلیف میں ہو، اس طرح امیر المومنین رونے لگے، وَيَبْكِ بُقَاءَ الْخَزِينِ، اور غمگین لوگوں کی طرح گریا کرنے لگے، وَيَقُولُ، اور اس کے بعد امیر المومنین نے یہ فرمایا، یا دنیا، اے دنیا، روتے ہوئے امیر المومنین کی حالت یہ تھی، اپنی داڑھی پکڑ کر اور اس شخص کی طرح رو رہے تھے، تڑپ تڑپ کر، جس طرح سانپ کا ڈسا ہوا زخمی تڑپتا ہے، اس طرح رو رو کر یہ جملے فرمائے، یا دنیا، اے دنیا، اے دنیا، غری غیری، جا کسی اور کو دھوکہ دے، علی ابھی تعرض تھی، تو میرے مزاحم ہو رہی ہے، متعرض ہو رہی ہے، ام علیہ تشوقتی، یا تجھے میرے اندر کوئی شوق مشتاق نظر، راغب ہو گئی ہے، عاشق ہو گئی ہے تو میری، پھر اس کے بعد فرمایا، ہیہات ہیہات، اے دنیا، ہرگز ہرگز، جا تو، تیرا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، میرا تجھ سے کوئی تعلق نہیں، لا ہاں لا ہاں نہیں، کے وہ وقت کبھی آئے گا ہی نہیں جب تجھے میں قبول کر لوں، قد، امیر المومنین فرماتے ہیں، قد طلقتک ثلاثا لا رجعت لی فیک، میں نے تجھے تین طلاقیں دے دی ہیں، اب کوئی رجوع کی گنجائش نہیں ہے، تین طلاق مرد جب عورت کو دیتا ہے پھر دوبارہ اس سے نکاح نہیں کر سکتا، طلاق بائن ہو جاتی ہے، امیر المومنین فرماتے ہیں، ہیہات ہیہات، لا ہاں نہیں، کا قد طلقتک ثلاثا، میں نے تجھے تین طلاقیں دے دی ہیں، لا رجعت لی فیک، عمر کا قصیر، تیری عمر، اے دنیا، تیری عمر بہت چھوٹی سی ہے، وہ عیش کا حقیر، تیری لذت بڑی پست ہے، وہ خطر کا یسیر، تیرا مقام بڑا گھٹیا ہے، اہ من قلت الزاد و بعد السفر و طول الطریق و عزم و عظیم المورد، آئے افسوس، زاد و توشہ بہت کم ہے، منزل لمبی ہے، سفر بڑا طولانی ہے، اور مقام بڑا سخت و دشوار ہے، عظیم ہے، افسوس کر کے، فقال له معاویہ زدنی شیئا من کلامہ، جب وہ شخص جہاں تک پہنچا تو معاویہ نے کہا کہ اور بتا، فقال زرار کانا یقول، پھر زرار نے اور بتانا شروع کر دیا کہ وہ قول لمبا ہے، اور بعد میں آپ کی خدمت میں کسی اور موقع پر عرض کروں گا کہ اس شخص نے اس دربار میں کیا بیان کیا، یہ ہستی ہے امیر المومنین کی، دنیا کے بارے میں فرمایا، یا دنیا غری غیری، اے دنیا جا کسی اور کو دھوکہ دے، کسی اور کو جا کر دھوکہ دے، میں تیرے فریب میں آنے والا نہیں ہوں، امیر المومنین نے دنیا کے بارے میں بہت کچھ بیان فرمایا، سب سے زیادہ ایک عالم کا قول ہے، شاید ابن ابی الحدید کا قول ہے، جو اہل سنت کے عالم ہیں بڑے جید، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر دنیا کو قیامت میں زبان مل جائے اور دنیا سے کہا جائے کہ تو بھی اپنا شکوہ کر، کس سے زیادہ تجھے شکوہ ہے، تو سب سے زیادہ شکوہ اگر دنیا کرے گی تو ایک شخصیت کا، ہستی کا، اور وہ امیر المومنین کا شکوہ کرے گی کہ اس ہستی نے مجھے بہت رسوا کیا ہے دنیا کے اندر، لوگوں کے سامنے سب کو مجھ سے اس نے دور کیا ہے، امیر المومنین نے دنیا کی حقیقت لوگوں کو کھول کے بتائی ہے، یا دنیا غری غیری، اے دنیا کسی اور کو دھوکہ دے، میں تیرے دھوکے میں نہیں آتا،
حضرت کا فرمانا ہے کہ تمہیں پتہ ہے دنیا کیسی ہے، دنیا بکری کے ناک سے نکلے ہوئے بلغم چھینک کی طرح ہے. افتت انز، کتنی غلاظت ہے وہ، جس کو دیکھنا بھی انسان پسند نہیں کرتا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ دنیا کی مثال یہ ہے کہ اگر کسی نے بدبودار مردار کھایا ہو، کسی جانور نے مردار کھایا ہو، اور مردار کے کھانے کے بعد اس کی دانتوں کے اندر مردار کے گوشت کے ٹکڑے پھنس گئے ہوں، یہ پھنسے ہوئے مردار کے ٹکڑے جانور کی دانتوں میں یہ دنیا ہے. اور امیر المومنین نے فرمایا تمہیں پتہ ہے دنیا کیا ہے؟ دنیا کوڑی کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی خنزیر کی انتڑیوں کی طرح ہے. ہے کوئی اس کو لینے والا؟ پھر امیر المومنین نے فرمایا الا حر من ترک هذه اللمازة لأهلها، تم میں کوئی ایسا مرد ہے، جوان مرد، آزاد مرد، جو اس مردار کو چھوڑ دے اس کے اہل کے لیے اور اس کے پیچھے نہ دوڑے؟ یہاں سے تھوڑی سی وضاحت کی ضرورت ہے جو ابھی نہیں کروں گا کہ دنیا سے کیا مراد ہے امیر المومنین کی. دنیا سے مراد زندگی نہیں ہے، یعنی کہ امیر المومنین زندگی چھڑا رہے ہیں خانقاہیوں کی طرح، راہبوں کی طرح. دنیا جس کو قرآن نے فرمایا لہو و لعب، انما الحیات الدنیا لعب و لہو، دنیا لعب ہے اور لہو ہے، لعب و لہو دنیا ہے. یہ خنزیر کی انتڑی سے زیادہ بدتر ہے، یہ مردار کے گوشت کے ٹکڑوں کی طرح ہے جو کسی خونخوار اور درندے کے دانتوں میں پھنسی ہوئی ہو. لعب و لہو، قرآن نے دنیا کی وضاحت کی ہے. زندگی کو دنیا نہیں کہتے. نہیں یہ کہ گھر بار آپ کے دنیا ہے، بیوی بچے دنیا ہے، یہ نہیں ہے دنیا. دنیا لاو و لاو، لاو بے مقصد کام، لاو وہ کام جنہوں نے آپ سے مقصد بلا دیا ہے ان کو لاو کہتے ہیں. ہر وہ کام اچھا ہو یا برا جو آپ سے مقصد زندگی فراموش کروا دے وہ دنیا ہے. اور اس کو امیر المومنین فرما دے اے دنیا، اے دنیا تو میرے پیچھے آتی ہے، بھیس بدل بدل کے آتی ہے، مجھے دھوکے دینے کے لیے آتی ہے. غری غیری، جا کسی اور کو دھوکہ دے، میں تیرے دھوکے میں آنے والا نہیں ہوں. یہ مولا ہے، یہ آپ کے امام ہیں، اور یہ حکمت بتا رہے ہیں کہ اگر چاہتے ہو نجات پانا، یہ نجات کا راستہ ہے. اصل حکمت، تفسیر اس کی باقی ہے، صرف اس کا شان نزول آپ کی خدمت میں عرض کر سکا ہوں کہ کس ماحول کے اندر یہ امیر المومنین کا نورانی فرمان اس شخص نے بیان کیا جا کر دشمن علی کے مقابلے میں جا کر، کہ یہ تھے علی، تجھے کیا پتا کہ علی کیا ہستی ہے. اسی کے اندر ہے، اسی تاریخی قول میں ہے، زرار ابن زمرہ نقل کرتا ہے کہ بعض اوقات امیر شام علی کے بارے میں، بھائی کہ دشمن تھا، بعض اوقات سن کے رو پڑتا تھا، اس کے آنسو نکل آتے تھے. اور بعض اوقات اس نے کہا بھی ہے کہ اب دنیا میں کوئی ماں علی نہیں پیدا کر سکے گی. کمال یہی ہے جو دشمن بھی مانے، عظمت وہی ہے جو دشمن بھی مانے. بعض اوقات کہہ دیتا تھا، اس تمام تر دشمنی کے باوجود، کینے کے باوجود کہہ دیتا تھا اب کوئی ماں علی پیدا نہیں کر سکتی. یہ عظمت علی علیہ السلام تھی عزیزان ایمان، یہ حکمت علی ہے، یہ رہنمائی ہے دنیا گزارنے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے. فریب میں مت آؤ دنیا کے، دھوکے میں مت آؤ دنیا کے. اور دنیا جب کوئی فریب کسی کو دے دے، پھر اس کو کیا بنا دیتی ہے دنیا. دنیا کے فریب میں اگر کوئی آ جائے تو عمر سعد اور شمر بن جاتا ہے. عمر سعد کو کس چیز نے قاتل بنا دیا سید الشہداء کا؟ شمر کو کس چیز نے قاتل بنا دیا؟ خود سید الشہداء فرماتے ہیں الناس عبید الدنیا، لوگ دنیا کے بندے ہیں. والدین لائق علی السنتہم، دین فقط ان کی زبانوں پر چسکا ہوا ذائقہ ہے، دین ان کا اعتقاد نہیں، دین ان کا ایمان نہیں، دین ان کا منشور نہیں، دین ان کی زبانوں پر ہے. یحوتونہ ما درت معائشہم، جب تک ان کی معیشت چلتی ہے یہ دیندار رہتے ہیں. وَإِذَا مُحِسُوا بِالْبَلَاءِ قَلَّتْ دَيَّانُونَ،
جب آزمائش کا وقت آتا ہے تو دین کو چھوڑ جاتے ہیں. الناس و عبید الدنیا, لوگ دنیا کے بندے ہیں, اور بندگان دنیا جو دنیا کے پجاری ہیں, جب دنیا ان کے آنکھوں میں رچ بس جائے پھر کسی جرم سے کسی گناہ سے دریغ نہیں کرتے. عمر سعد جو ایک طرح سے دور کا رشتہ بھی بنتا ہے اس کا سید الشہداء سے, عمر سعد کی دادی رسول اللہ کی والدہ معظمہ کے خاندان سے تھی. عمر سعد کی دادی سعد ابن ابی وقاص کی ماں, یہ جناب آمنہ بنت وہاب کے خاندان سے تھی, قریبی ان کی قریبی رشتہ داروں میں سے تھی. شمر, یہ تو آپ نے سنا ہوا ہے کہ شمر کربلا میں عبید اللہ ابن زیاد سے امان نامہ لے کر آیا جناب قمر بنی ہاشم اور آپ کے بھائیوں کے نام بخشش نامہ امان نامہ کہ انہیں یزیدی لشکر چھوڑ دے. کیوں؟ چونکہ ام البنین کے خاندان سے تھا شمر. صفین, جنگ صفین میں امیر المومنین کے ساتھ تھا, امیر المومنین کے ساتھیوں میں سے تھا. معاویہ کے خلاف جنگ کی شمر نے, ایک دستے کا کمانڈر بھی تھا, ایک فوجی گروہ کا کمانڈر بھی تھا, زخمی بھی ہوا جنگ صفین میں. لیکن کربلا میں اس کو بہت جلدی تھی امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کی, بہت جلدی تھی. اس کو کس چیز نے بنایا؟ رئے کی حکومت نے. رئے کی حکومت نے عمر سعد کو قاتل حسین بنا دیا. رئے کی حکومت نے فوج کے سپہ سالاری نے شمر کو قاتل حسین بنا دیا. اس لیے دنیا سب کچھ کر سکتی ہے, دنیا کسی کو بھی قاتل بنا سکتی ہے اگر سامنے آ جائے, آنکھوں میں رچ بس جائے, انسان کو بے رحم و درندہ بنا سکتی. عبیداللہ ابن زیاد لعین نے کوفہ میں اعلان کیا تھا کہ جو بھی لشکر میں شامل ہو کر فرزند رسول کو شہید کرے گا کربلا میں, جو مال غنیمت لوٹے گا وہ بھی اس کا ہے, اور جتنا مال غنیمت لوٹے گا اس سے زیادہ میں اس کو انعام دوں گا. اس لیے کربلا میں ایک مقابلہ تھا ظلم کرنے کا, ایک مقابلہ تھا. کیوں؟ کہ زیادہ ظلم کریں گے تو زیادہ انعام ملے گا. سبقت لیتے تھے ایک دوسرے پر بڑھ بڑھ کر. اس لیے انہوں نے انتہا کر دی ظلم کی, اور عمر سعد نے پورے لشکر کو گواہ قرار دیا, کہا گواہ رہو کہ پہلا تیر میں پھینک رہا ہوں حسین علیہ السلام پر. بڑھ بڑھ کر ظلم کرنے میں ایک دوسرے پر سبقت لینا چاہ رہے تھے تاکہ انعام زیادہ ملے. پیاسا رکھا, محاصرہ کیا, شہید کیا, سر گردنوں سے جدا کر دیے. اگر فقط شہید کرنا ہوتا یہاں چھوڑ دیتے, شہید کر دیا, مقصد حاصل ہو گیا دشمن کا, یزیدیوں کا, لعینوں کا, لیکن چھوڑا نہیں. انعام, معاوضہ لینا ہے, حسین کو قتل کرنے کا معاوضہ, حسین پہ ظلم کرنے کا معاوضہ. گنج شہداء وہ خیمہ ہے جس میں سید الشہداء نے شہداء کی لاشیں خود جا کے اپنے دست مبارک سے رکھی تھیں. عمر سعد نے حکم دیا ایک ایک لاش کو گنج شہداء سے باہر لے کر آئیں اور سر تن سے جدا کریں. ہر قاتل جس نے کسی شہید کو شہید کیا تھا آیا خنجر لے کر اور شہداء کے سروں سے لاشوں کو, سروں کو جدا کیا, تن سے سروں کو جدا کیا. صرف سید الشہداء کا سر اقدس تھا جو شہادت کے وقت ہی جدا کر دیا گیا. اس کے بعد ان لاشوں کو صحرائے کربلا میں ریت کے اوپر رکھا گیا. ایک اور مقابلہ شروع ہوا کہ اب ان لاشوں کو پائمال کرنا ہے. ہر لاش کو پائمال کرنے کے لیے دو دو گھوڑے مقرر ہوئے, چونکہ انعام پانا ہے, انعام کے خاطر
شہداء کی لاشوں پر بھی رحم نہیں ہو رہا، انعام پانا ہے۔ سید الشہداء نے مقتل میں جانے سے پہلے بی بی سے فرمایا تھا، بہنا وہ پرانا لباس جو میں نے مدینے میں دیا تھا مجھے دے دے۔ بی بی نے دیا، امام نے لے کر اس کو جگہ جگہ سے پھاڑنا شروع کیا۔ بی بی پوچھتی ہے، بھیا یہ لباس تو پہلے ہی پوسیدہ و پرانا ہے، اس کو جگہ جگہ سے پھاڑ کیوں رہے ہیں؟ امام فرماتے ہیں، بہت کمینے دشمن ہیں، بڑے لعین دشمن ہیں، مجھے شہید کر کے میری لاش کو لوٹ لے گئے، مال غنیمت سمجھ کر ہر چیز لوٹ کر لے گئے، سید الشہداء علیہ السلام کے دستار کو لوٹ کر لے گئے، لباس لوٹ کے لے گئے، زرہ لوٹ کے لے گئے، سب چیز لوٹ کر لے گئے، حتیٰ انگشتر جو دست مبارک امام میں تھی، لیکن انگشتر لوٹنے کے لیے اتاری نہیں، انگلی ہی کاٹ کر لے گئے، چونکہ مقابلہ تھا، لوٹ کا مقابلہ تھا، پہلے کون لوٹتا ہے، اور یہ لوٹ دکھا کر انعام لینا ہے، لوٹ کا باپ دکھا کر، سر دکھا کر انعام لینا ہے۔ یہ لعین جو اس دستے کا سرغنہ تھا، جنہوں نے لاشوں کو پائمال کرنا تھا، یہ عمر سعد کے پاس آتا ہے، عمر سعد نے اس کو حکم دیا، ہر لاش کی پائمالی کے لیے دو دو گھوڑے مقرر کیے گئے، لیکن جب سید الشہداء کی لاش کی پائمالی کے لیے 10 گھوڑے مقرر کیے، 5 گھوڑے ایک طرف کھڑے کیے گئے، 5 گھوڑے ایک طرف کھڑے کیے گئے، مشرق کے گھوڑے مغرب کو دوڑائے گئے، مغرب کے گھوڑے مشرق کو دوڑائے گئے، اور اس وقت تک یہ گھوڑے دوڑتے رہے جب تک سید الشہداء کی لاش پائمال نہ ہو گئی۔ جب اس لعین کو تسلی ہو گئی، جا کر عمر سعد سے کہتا ہے، عمر سعد سب سے بڑا انعام مجھے دے۔ عمر سعد کہتا ہے، کس لیے تجھے سب سے بڑا انعام دوں؟ کہنے لگا، اس لیے میں نے وہ کام کیا جو کربلا میں کسی نے بھی نہیں کیا ہے۔ کیا کام کیا؟ کہتا ہے، میں نے حسین کی لاش کو پائمال کر دیا ہے۔ جا کر تو دیکھ سکتا ہے، حسین کی لاش کا کوئی حصہ میں نے سالم نہیں چھوڑا، یا لاش حسین دیکھ لے، یا میرے گھوڑے کے سوروں کو دیکھ لے۔ اس پر بھی اکتفا نہیں ہوا، پھر حکم ملا، خیموں کو لوٹ لو، اس لیے کہ لوٹ کا مال دکھا کر تم نے انعام پانا ہے، تم نے معاوضہ لینا ہے، جس کے ہاتھ میں جو آیا لوٹتا چلا گیا۔ حکم دیا گیا، جب خیمے لوٹ چکے، حکم دیا گیا بیویوں کے پردے بھی لوٹ لو۔ جناب فاطمہ بنت حسین روایت فرماتی ہیں، بی بی فرماتی ہے، لعینوں کو جب حکم ملا پردے لوٹنے کا، ہاتھوں سے پردے نہیں لوٹتے تھے، نیزے کی انی سے پردے لوٹتے تھے، نیزے آگے بڑھاتے، ہر بی بی کے سر سے پردہ اتارتے۔ ایک لعین آگے آیا، جناب فاطمہ بنت حسین کے، بی بی فرماتی ہے، میرے مکنے میں اس نے نیزہ ڈالا اور اتارنے کی کوشش کی، میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنا پردہ سنبھال لیا کہ نہ اتارنے دوں۔ یہ لوٹ بھی رہا تھا، رو بھی رہا تھا۔ میں نے پوچھا، تو روتا بھی ہے تو لوٹتا بھی ہے؟ کہنے لگا، روتا اس لیے کہ آپ آل رسول ہیں۔ بی بی فرماتی ہے، لعین جب تجھے پتا ہے میں ہم آل رسول ہیں، تو پھر لوٹتا کیوں ہے؟ کہنے لگا، اگر میں نے نہ لوٹا، کوئی اور لوٹ کے لے جائے گا، کسی اور کو انعام مل جائے گا، ہمیں لوٹنا بھی ہے، ہمیں انعام بھی پانا ہے۔ بی بی فرماتی ہے، میں نے بہت کوشش کی اپنا پردہ بچا لوں، لیکن وہ لوٹ کے لے گیا۔ جب میرا سر اریان ہو گیا، میں نے دونوں بازوؤں سے اپنا سر ڈھانپ لیا اور زمین پر بیٹھ گئی، اپنا چہرہ اپنے زانوؤں میں چھپا لیا تاکہ کسی نامحرم کی نگاہ نہ پڑ جائے۔ بی بی فرماتی ہے، شور مچا ہوا تھا، لوٹ کا شور تھا، چیخوں پکار تھی، گھوڑوں کے دوڑنے کی آوازیں تھی، بیویوں کے چلانے کی آوازیں تھی، لیکن میں نے سر نہیں اٹھایا، چونکہ میرا سر اریان تھا۔ جب سناٹا ہو گیا، جب خاموشی ہو گئی، ایک ہاتھ میرے کندھے پہ پڑا اور آواز آئی، فاطمہ بیٹی اٹھ جا، لوٹ ختم ہو گئی، لہین چلے گئے۔ بی بی فرماتی ہے، میں نے یہ آواز پہچان لی، یہ میری پھوپھی زینب کی آواز تھی، لیکن میں نے سر نہیں اٹھایا، میں نے اٹھا کے منہ دیکھا نہیں، اور میں نے عرض کیا، پھوپھی جان میں ضرور آپ کا کہنا مانوں گی، لیکن آپ مشاہدہ فرما رہی ہیں میرے سر پر چادر نہیں ہے، اگر مجھے پردہ لا دے اور میں سر ڈھانپ لوں، میں ضرور اٹھ کر کھڑی ہو جاؤں گی۔ تو بی بی نے کیا فرمایا، فاطمہ میں ضرور پردہ لا کر دوں گی، ذرا ایک دفعہ نگاہیں اٹھا کر مجھے دیکھ لے۔ بی بی فرما
دعا دی ہے. میں نے بازو اپنے سر پر رکھے, زانوں سے چہرہ اٹھایا, اپنی پھوپھی کے چہرے انور پر دیکھا, اور پھر اس کے بعد ان بازوؤں سے جن سے میں نے سر ڈھانپا ہوا تھا سر کو پھر بنانا شروع کیا. پھوپھی جان یہ آپ کا پردہ بھی لوٹ کر لے گئے. خدا بند بحق محمد و آل محمد, ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو بیمار علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما, جو ملتمس سے دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو مقروض ہیں اپنے خزانے غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو شر و بلیہ سے محفوظ فرما, امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم و فتنوں سمیت نیست و نابود فرما, امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما, حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما, مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, ملک کے اندر امن و امان قائم فرما, دہشت گردی فرقہ واریت فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما. پروردگار بحق محمد و آل محمد, عزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی ہیں, بالخصوص عراق میں, بحرین میں, لبنان میں, شام میں, سعودی عرب میں, و بالاخص پاکستان میں, ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما. دشمنان عزاداری و تشیع اگر قابل اصلاح نہیں ہیں انہیں نیست و نابود فرما, ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت پاکستان کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, مجالس عزا و جلوس عزا کی حفاظت فرما, امام بارگاہوں کی حفاظت فرما, عزا خانوں کی حفاظت فرما, بانیان مجلس شرکائے مجلس کی حفاظت فرما, علماء کرام مراجع اعظم کی حفاظت فرما, مساجد و مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما. پروردگار رب حق محمد و آل محمد, اس ملت کے اندر بیداری و شعور عطا فرما, جوانوں کو غیرت و شجاعت عطا فرما, اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما. تمام مرحومین کے لیے, مومنین و مومنات کے لیے, بانیان مجلس کے مرحومین کے لیے, بالخصوص وہ مرحومین جن کے لیے التماس دعا کی گئی ہے آغاز مجلس میں, جن کے نام عرض کیے ہیں, سن قطرہ فیملی کے جتنے مرحومین ہیں و دیگر مرحومین, اور بالخصوص شہداء کے لیے, بالخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ.